صلی علی رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بیچ کر تلواریں مسلح حریف دیے تم نے بیچ کر تلواریں مسلح حریف دیے تم نے لٹ رہی ہیں کشمیر میں بیٹیاں اسلام کی جو دبا سکو تو سزا دبا دو جو دبا سکو تو سزا دبا دو بجا سکو تو دیا بجا دو سزا دبے گی تو حشر ہوگا دیا بجے گا تو سحر ہوگی سامعین ادبکار اور انفارمیشن تو چٹھیاں کی کلیاں ٹھولو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا یہ وقت کشمیر کی آزادی کی تاریخ یاد دلاتا ہے تو میں گفتگو کا محفل بھی یہی موضوع ہوگا سبھی نگرامی جب بھی کشمیر جنت نظیر بازی کا ذکر میں دماغ میں آتا ہے آنکھوں میں درد کی دکھن چاند کی جنت نظر آتی ہے کیونکہ میں ہاں ہاں میں عجیب مبارک محسوس کرتی ہوں میرے خیالات میں کشمیر کا وقت زیادہ دور سامنے آ جاتا ہے جی ہاں یہ وہی گھڑی تھی جب اس وادی کی عزت و تکریم اس کی جاہ و عظمت اس کی شان و شوکت دل کی پریشانیوں پر سجی ہوئی تھی میرے حفظ سے سزا دیا گیا پورے ہفتے بس قوم یہ جی جی جاتی ریاست یہ پھلتی پھولتی نسل انسانی ریگ کے پچے تختات کا شکار ہو گئی راتوں کو جن کی گود میں ڈلتے تھے آفتاب راتوں کو جن کی گود میں ڈلتے تھے آفتاب دن میں سیاہ ان کی عجیب اتفاق ہے جی ہاں یہ بھی کہ تقدیر نے قوموں کے وہ دور بھی دیکھے ہیں تقدیر نے قوموں کے وہ دور بھی دیکھے ہیں لمحوں نے حتا کی صدیوں سے سزا پائی ہے صدر ذوالفقار یو کشمیری ایک بار پھر غیر مسلم ملک کے حق کو بند کر رہ گئے اس وقت سے لے کر آج تک آزادی کی تحریک جاری ہے شمع آزادی کے لیے مجاہد پروان آباد اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں یہ آواز ہے وقت کے عظیم مجاہد کی جی ہاں کے اے پاسبان دینا وطن اس مقدسوں کی حفاظت کرنا جسے یہ وعدے یقین ہے اے اسلام کے شہداؤں جب تک آزادی کی شمع اس وعدے کو اپنا بند نہیں کر دیتی جگہ جہاں جاری رکھنا جانوں کے نذرانوں کا سلسلہ بندہ کرنا اب آپ کی زندگی کا مقصد ہے آزادی آزادی فقط آزادی ایک احترام کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں تابن سادار ہے کہ جب تک کہیں تو آواز باب ہوگا تابن سادار ہے کہ کب تک کہیں تو آواز باب ہوگا جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا وہ دن کے جب ہر ایک ستم کو ادائے محبوب کہہ کے سوچے اٹھی جو اب ہم پہ اینٹ کوئی تو پتھر اس کا جواب ہوگا سحر کی خوشیاں منانے والو سحر کے تیور بتا رہے ہیں ابھی تو تنی گھٹن پڑے گی اس کے ساتھ سے لینا عذاب ہوگا سکون کے صحرا میں بسنے والو ذرا رتو کا مزاج سمجھو جو آج کا دن سکون سے گزرا تو کل کا موسم خراب ہوگا